देखो ना, आर्मी हमारा पाकिस्तान है, हमारा मुल्क है, तो अपनी सरहदों के लिए अपने बच्चों को ही भेजें तो तभी सरहदें जो है महफूज रहती हैं ना। लाल मेरे की जवानी। तो माँ जो है ना वो अपने बेटे को कुर्बान कर देती है, तो मैं बड़ी खुश हूँ, क्योंकि इंसान की ज़िंदगी जो होती है वो तो वैसे भी उतनी होती है जितनी लिखवा के आया होता है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बेटा अगर दुनिया से गया तो इस्लाम की खातर, पाकिस्तान की खातर वो शहीद हो के गया। उसका नाम वैसे तो जो फोत हो जाए उसका नाम नहीं मतलब ये जिंदा रहता, तो मेरे बेटे का नाम वैसे भी जिंदा रहता है। आए दिन उसके आर्मी से लेटर भी आते हैं तब भी उसका नाम आता है। तो वैसे तो सारे भूल जाते हैं ना, तो दिन 14 अगस्त आएगा, कोई दिन आएगा तो उस दिन भी हम लोग भी याद करेंगे और भी याद करेंगे और सलामी भी देंगे। और वैसे भी इसका ध्यान रहता है, ये अब झंडा खराब हो गया, इसको न्यांग बदलना है, या अब कब्र में मिट्टी है इसको साफ करना है, इसके ऊपर फूल डालने हैं, हर वक्त उसी के तरफ ध्यान रहता है। 22 साल बेटा, बिल्कुल जवान बेटा दे दिया अपने इस मुल्क को, क्या कहते? कोई बात नहीं, अगर 22 साल ये बेटा शहीद हो गया ना मुल्क की खातर, तो मैं तो कहती हूँ मेरे दूसरे बेटे भी जाएं, तो शुक्र है अल्लाह दा। हाजी नाजरीन, जवाद शहीद की वालदा मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं जवाद शहीद की शहादत के मुतल्लिक। अम्मा जी ये बताएं कि जवाद शहीद होता है, दोनों बाजू टूटे होते हैं, लेकिन जज्बा उसका, लेकिन उसने जो शहादत हासिल की उसके मुतल्लिक क्या कहेंगे? उसकी शहादत के वक्त मैं अपने बेटे की शहादत को सलाम करती हूँ। उसका जज्बा ही था, वो जब भी गया इधर से उसका यही जज्बा था कि मैंने शहीद होना है। उसकी ख्वाहिश थी तो अल्लाह ताला ने उसकी ख्वाहिश पूरी कर दिया। उसको दोनों बाजू लगी हुई थी, लेकिन उसके जब अफसर उसके पास गए हैं तो उसने उसी वक्त जवाद का नाम लिया है तो फ़ौरन उठ के बैठ गया। खड़ा तो नहीं हो सकता था ना, खड़ा होके बैठ गया तो यस सर। तो देखे ना, इतनी लगने के बावजूद भी वो इस तरह अपने अफसर को मतलब एक बैठ के वो सलामी दे गया। माँ जी ये बताएं कि जब जवाद आर्मी में गया तो क्या जज्बा लेके गया, आपसे क्या बात करके गया? एक आर्मी में जाना, माँ सोचती है कि अब मेरा बेटा शहीद ना हो जाए, जंग लड़ेगा, तो माँ ने क्या इस्लाम दे के भेजा? माँ ने किस तरह अपने बेटे को आर्मी में भेजा? मेरा बेटा जिस दिन गया तो मैं वाकई बहुत परेशान थी, लेकिन मैं अपनी परेशानी उसके सामने जाहिर नहीं की। तो बस यही मैंने कहा, बेटा हौसला रखना, हौसला रखना, हौसले अपने बुलंद रखना। तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान, मैं रोती रहती थी। जब भी फ़ोन करता था ना तो मेरी रोने की आवाज़ तो यही कहता था, मैंने फ़ोन बंद कर देना अगर आपने रोना है। तो इसके दिन के बाद फिर मैं नहीं रोई, मैंने अपना दिल जो है ना बड़ा कर लिया। मैंने कहा नहीं, ये एक अलग चीज़ होती है कि इंसान जब मुजाहिद बन के जाता है, मुजाहिद ही बन के जाता है, तो फिर वो, तो मैं अल्लाह ताला से यही दुआ करती थी, या अल्लाह मेरे पुत्र के हौसले बुलंद रखना। ये नहीं मैं कहती थी कि मेरे बेटे को बचा के रखना, बस यही कहती थी, या अल्लाह मेरे बेटे के हौसले बुलंद रखना। अच्छा माँ जी ये बताएं कि जब आपने अपने बेटे को आर्मी में भेजा तो क्या जज्बा था आपका, क्या जज्बा था? बेटे को जब भेजा तो बेटे का क्या जज्बा था? मैंने अपने बेटों को इस परचम के लिए, मुल्क पर कुर्बान होने के लिए भेजा था। तो ये परचम हासिल करने के लिए मुझे ये परचम मिल गया, तो मेरा बेटा मुझे फिर वापस मिल गया, क्योंकि शहीद तो जिंदा होते हैं। माँ जी आपने ये बड़ा वो जज्बे की बात है। माँ जी ये कह रही हैं कि मैंने इस परचम के लिए अपना बेटा इस मुल्क को दिया था। आज ये परचम माँ जी के हाथ में है कि ये बेटा उनके हाथ में है। ये परचम की सलामती के लिए बेटा इस मुल्क को दिया था। तो माँ जी क्या समझते हैं आप
یہ پرچم پاکستان کا پرچم آپ کے ہاتھ میں ہے اور آپ کا بیٹا سامنے قبر میں ہے، آپ کا بیٹا شہید ہو گیا، شہید یقیناً زندہ ہوتے ہیں، شہید زندہ ہوتے ہیں، تو کیا کہیں گے؟ میں سامنے دیکھتی ہوں نا، یہ جو سامنے پرچم لگا ہوتا ہے اس میں مجھے اپنا بیٹا نظر آتا ہے. مجھے بیٹا قبر میں نہیں نظر آتا، مجھے اسی پرچم میں نظر آتا ہے. تو جو میری آنکھوں میں پہلے آنسو تھے یا جو بھی تھا میرا وہ ختم ہو گیا. بس میں اس پرچم کو دیکھ دیکھ کے تو پھر خوش بھی ہوتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میرا بیٹا میرے سامنے رکھا ہوا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ جب آپ نے اپنے بیٹے کی شہادت کے متعلق سنا تو ماں پہ کیا وقت تھا، وہ کیا سوچا تھا آپ نے؟ اس وقت ہوئی تھی تھوڑی سی تکلیف، ماں تھی نا، لیکن بعد میں پھر یہ جو دیکھا تھا میں اپنے بیٹے کو، انہوں نے لے کے جاتے ہوئے، لے کے سب سے پہلے وہ جب لے کے آئے تھے اندر کمرے میں تابوت اٹھا کے لے کے آئے تھے وہ، تو اس وقت تو میں حیران رہ گئی. میرا بیٹا آرمی کے کندھوں پہ آ رہا تھا تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ جس طرح وہ ویسے آتا تھا نا دروازہ کھول کے، پورا دروازہ کھول کے گھر میں آتا تھا، اسی طرح اس دن پورا دروازہ کھول کے تو وہ اندر لے کے آئے. میں آرام سے پیچھے ہٹ کے کھڑی، میں نے دوڑ کے نہیں آگے ہو کے میں نے اپنے بیٹے کا چہرہ دیکھنا، میں پیچھے آرام سے کھڑی تھی. جب انہوں نے رکھا، پھول وغیرہ ڈالے، چادر ڈالی، باہر نکل گئے، پھر میں جا کے آگے ہوئی نا تو پھر اپنے بیٹے کا چہرہ دیکھا تو دل میں پھر میں اللہ تعالیٰ سے یہ کہا، یا سونے اللہ، اس وقت تو میری آنکھوں میں آنسو ہیں لیکن میں استغفار ضرور کروں گی کہ یہ آنسو جو ہے نا میرے نہیں آنے چاہیے. تو اب میں نے اپنے آنسو روک لیے ہوئے ہیں کیونکہ میرا بیٹا میرے سامنے ہے. تو شکر ہے. ویسے تو میں سال میں ایک قرآن پڑھتی تھی، تو جس دن سے میرا بیٹا شہید ہوا ہے نا تو مجھے نہیں پتا میں کتنا پڑھتی ہوں اس کے لیے. اللہ تعالیٰ نے مجھے نیکی کے راستے پہ لا دیا ہے. میں خود سوچتی ہوں کہ میں تو اتنا نہیں کرتی تھی کیونکہ یہ کام کر لیا، وہ کام لیا ان بچوں کا. جس دن سے میرا بیٹا شہید ہو گیا نا اسی دن سے اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنی طرف لگا لیا. تو یہ سب سے جو ہے نا بڑی بات ہے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ بتا رہی تھی کہ آپ کے والد بھی آرمی میں تھے، آپ کے ہسبینڈ بھی نیوی میں تھے، بیٹا بھی آرمی میں بھیج دیا، آرمی میں آپ بڑے ہوئے، آرمی میں آپ نے بیٹا بھی آرمی کے لیے بھیج دیا، تو بیٹے کو شہادت مل گئی تو کیوں؟ آپ تو دیکھتے تھے اپنے والد کو، آپ تو اپنے والد سے پوچھتے تھے کہ جنگیں کس طرح ہوتی ہیں. آپ کے والد آپ کو یقیناً بتاتے بھی ہوں گے، لیکن پھر بھی اپنا بیٹا اپنے آرمی کو بھیج دیا. دیکھو نا، آرمی ہمارا پاکستان ہے، ہمارا ملک ہے، تو اپنی سرحدوں کے لیے اپنے بچوں کو ہی بھیجیں تو تبھی سرحدیں جو ہے محفوظ رہتی ہیں نا. تو بیٹے قربان جی، تو ماں جو ہے نا وہ اپنے بیٹے کو قربان کر دیتی ہے. تو میں بڑی خوش ہوں کیونکہ انسان کی زندگی جو ہوتی ہے وہ تو ویسے بھی اتنی ہوتی ہے جتنی لکھوا کے آیا ہوتا ہے. تو شکر الحمدللہ میرا بیٹا اگر دنیا سے گیا ہے تو اسلام کی خاطر، پاکستان کی خاطر وہ شہید ہو کے گیا ہے. اس کا نام ویسے تو جو فوت ہو جائے اس کا نام نہیں مطلب یہ زندہ رہتا، تو میرے بیٹے کا نام ویسے بھی زندہ رہتا ہے. آئے دن اس کے آرمی سے لیٹر بھی آتے ہیں تب بھی اس کا نام آتا ہے. تو ویسے تو سارے بھول جاتے ہیں نا، تو دن 14 اگست آئے گا، کوئی دن آئے گا تو اس دن بھی ہم لوگ بھی یاد کریں گے اور بھی یاد کریں گے اور سلامی بھی دیں گے. اور ویسے بھی اس کا دھیان رہتا ہے، یہ اب جھنڈا خراب ہو گیا، اس کو نیانگ بدلنا ہے، یا اب قبر میں مٹی ہے اس کو صاف کرنا ہے، اس کے اوپر پھول ڈالنے ہیں، ہر وقت اسی کی طرف دھیان رہتا ہے. 22 سالہ بیٹا، بالکل جوان بیٹا دے دیا اپنے اس ملک کو، کیا کہتے؟ کوئی بات نہیں. اگر 22 سالہ یہ بیٹا شہید ہو گیا نا ملک کی خاطر تو میں تو کہتی ہوں میرے دوسرے بیٹے بھی چاہیں. تو شکر ہے اللہ دا. ماشاءاللہ بہت عظیم جذبہ ہے ماں کا، بیٹے کا بھی بہت عظیم جذبہ تھا. تو ماں جی یہ بتائیں کہ اتنا جذبہ کیسے ہے؟ یہ ملک کی خاطر، اسلام کی خاطر جس میں ہم رہ رہے ہیں، اگر ہم یہ جذبے نہ بنائیں اپنائیں تو ملک محفوظ نہیں رہتا نا. تو ہم اپنے بیٹوں کو بھیجیں گے اور بیٹے اپنا خون جو ہے وہ اس زمین کے لیے بہائیں گے تو ملک جو ہے وہ محفوظ رہے گا جس میں ہم رہ رہے ہیں. اپنی عزت، ہم عزت کی مطلب خاطر کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو میں تو کہتی ہوں نا کہ میں دوسرے بیٹے کو بھی اس طرح مطلب جائیں اور شہید ہو جائیں اور مجھے کوئی افسوس نہیں ہے. اچھا ماں جی، ان لوگوں کے لیے کیا کہنا چاہیں گے جو اس ملک کے خلاف، اس پاک آرمی کے خلاف، پاک فوج کے خلاف بیانات دیتے ہیں، پاک فوج کے خلاف بولتے ہیں، انہیں کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ لوگ نہیں ہیں صحیح.
जो खिलाफ बोलते हैं, क्योंकि पाकिस्तान हमारा मुल्क है, पाकिस्तान आर्मी ने इस मुल्क को महफूज किया हुआ है। क्योंकि पाकिस्तान आर्मी अगर इस तरह मेरा बेटा बातें करता था, मेरे से हर किस्म की बातें करता था, तो वो दिन रात मुल्क की खातर मतलब जागते रहते थे, अफसरों के साथ जाता था आगे पीछे। तो मैं तो कहती हूँ कि वो लोगों के ज़हन गंदे हैं, उन लोगों को भी चाहिए कि वो अपने बच्चों को पाकिस्तान के खातर, इस्लाम के खातर भेजें आर्मी में और कुर्बान हों, तब उन्हें पता चले। और अगर वो कुर्बान हो जाएं, शहीद हो जाएं, तो उन्हें अफसोस नहीं करना चाहिए, क्योंकि शहीद तो हमेशा जिंदा रहता है, जिस तरह मेरा बेटा जिंदा है सामने। जज़ाकल्लाह।